बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों, घड़ी चोरी का बहुत शोर है पाकिस्तान में। तोशा खाना से घड़ी चोरी करके इमरान खान साहब ने दुबई में वो बेच दी। सोशल मीडिया पर यही चीज़ें डिस्कस हो रही हैं और अब तो वो शख्स भी सामने आ गया है जिसने ये चोरी का माल ख़रीदा और टीवी पर आकर उसने प्रोग्राम भी कर दिया है। काफ़ी अरसा से ये केस चल रहा है और इमरान खान साहब पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने तोशा खाना से घड़ी चोरी करके वो फ़रोख्त कर दी। अब इस पर इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि तोशा खाना जहाँ दूसरे ममालिक में जो हमारे पाकिस्तानी वज़रा जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर, आर्मी चीफ, चीफ जस्टिस या दीगर जितने भी अरबाब इख्तियार वो दूसरे ममालिक में जाते हैं, उनको जो गिफ्ट मिलते हैं, तोहफ़े मिलते हैं, वो पाकिस्तान में तोशा खाना में जमा होते हैं और पाकिस्तानी कानून के मुताबिक जिस शख्स को वो तोहफ़ा दिया गया हो वो उसका एक परसेंटेज देकर वो तोहफ़ा गिफ्ट जो है वो ख़रीद सकता है और फिर आगे उसकी मर्ज़ी है वो अपने पास रखे या आगे उसने क्या करना है। तो इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि उन्होंने जो घड़ी उनको तोहफ़े में मिली थी वो सारा सेट उन्होंने वो 5 करोड़ 10 लाख रुपए का बेचा है। उन्होंने अपनी वो रसीदें भी दिखा दी हैं कि इतनी मालियत का उन्होंने ये तोहफ़े बेचे और फिर इस पर कैपिटल गेन टैक्स भी उन्होंने पे किया है। लेकिन पाकिस्तान में ये बात की जा रही है कि उन्होंने कोई गैर कानूनी काम किया है। अब वो शख्स जिसका नाम उमर फ़ारूक ज़हूर है वो भी आ गया है कि ये माल मैंने ख़रीदा है। अब सबसे पहले तो ये देखें कि हमारे यहाँ जब भी कोई चीज़ चोरी होती है ना पाकिस्तान में, आम लोगों के लिए तो लॉ ये है कि पुलिस जो है वो चोर को भी पकड़ लेती है और फिर जिस शख्स ने वो चोरी का माल ख़रीदा होता है उसको भी पकड़ लिया जाता है। चोरी का माल भी बरामद करवाने के लिए पुलिस फिर तशद्दुद भी करती है और 3rd डिग्री, जिस तरह कि आपको पता है पाकिस्तान में क्या होता है। लेकिन अब हैरत की बात यह है कि इमरान खान साहब बाहर घूम रहे हैं और जिस शख्स ने वो चोरी का माल ख़रीदा है, बजाय इसके कि उसको अदालत के सामने पेश करें, उसको आपने टेलीविज़न पर बिठाकर उससे आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं। अब ये हैरत की बात है। पाकिस्तान में यानी देखें, यहीं से आप अंदाज़ा लगाएं कि हमारे लिए अशराफिया के लिए कानून और हैं और आम लोगों के लिए और हैं। अब इमरान खान साहब के मौक़िफ़ के मुताबिक कि उन्होंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया। उन्होंने जो उनको गिफ्ट मिला एक प्रोसीजर के तहत, जो भी तोशा खाना के कवानीन हैं उनके मुताबिक उन्होंने वो गिफ्ट जो है वो ख़रीदा। अब आगे जब उन्होंने वो गिफ्ट ख़रीद लिया फिर उनकी मर्ज़ी है कि वो उनको बेचें या अपने पास रखें या किसी को मुफ्त दे दें। जो चीज़ आपने ख़रीद ली है फिर वो आपकी हुई और आप आगे उसका इस्तेमाल जिस तरह करना चाहें आप कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले तो ये देखिए कि लोगों का क्या मौक़िफ़ है। यानी इमरान खान साहब ने अपना मौक़िफ़ दे दिया कि मैंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया, लेकिन हुकूमत, हमारे अदारे वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने गलत किया है और गैर कानूनी तौर पर वो गिफ्ट बेचा। अब लोगों का भी एक मौक़िफ़ है। ओवरऑल हमारे पाकिस्तानियों की आप सियासतदानों की हालत देखें कि तोशा खाना में जो गिफ्ट आए हैं, यानी तोशा खाना में सिर्फ वो घड़ी तो नहीं आई। 75 साल से पाकिस्तान के वफूद जो हैं वो बाहर जा रहे हैं। वज़ीर आज़म, हमारे आर्मी चीफ, हमारे चीफ जस्टिस, हमारे वज़रा, मशीर, ब्यूरोक्रेट, जज, वो बैरून मुल्क जाते हैं दौरा करने के लिए, उनको वहाँ पर तोहफ़े भी मिलते हैं। अब उन सब का हिसाब किताब लेना चाहिए। गाड़ियाँ आप नहीं खरीद सकते, लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने, आसिफ अली जरदारी ने तो मर्सिडीज गाड़ियाँ या दीगर कीमती गाड़ियाँ भी तोशा खाना से ली हैं। अब लोग ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ने तकरीबन 3 साल और 7 माह हुकूमत की वफाक में और खैबर पख्तूनख्वा में उनकी ये दूसरी हुकूमत है। अगर इतनी लंबा अरसा हुकूमत करने के बाद हमारे अदारों को और मौजूदा हुक्मरानों को सिर्फ एक घड़ी मिली है तो इमरान खान साहब तो इन सियासतदानों के मुकाबले में बहुत शरीफ आदमी है। यानी यहाँ पर तो सियासतदान ऐसे हैं जिन्होंने शुगर मिल्स बना ली, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ, जायदादें, लंदन में फ़्लाइट्स, अरबों डॉलर की करप्शन। तो अगर इमरान खान साहब के दौरे इक़्तिदार में आपको सिर्फ एक घड़ी मिली है तो फिर तो वो बहुत ज़्यादा शरीफ आदमी है इनकी निस्बत। अब वो शरीफ हैं या नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन ये लोगों का मौक़िफ़ है। सोशल मीडिया पर आप उठाकर देख लें कि जो लोग मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं कि अगर इमरान खान साहब के इतने लंबे इक़्तिदार यानी खैबर पख्तूनख्वा में
ان کی حکومت ہے, یہ دوسری بار ان کی حکومت بنی ہے اور وفاق میں ان کی حکومت رہی ہے. آپ کو کوئی اور کرپشن نہیں ملی کہ عمران خان نے کتنی ملز بنائی, کتنے پلازے خریدے, کتنا پیسہ منی لانڈر کیا, کتنا عمران خان صاحب نے فلیٹس لیے یا بیرون ملک جائیدادیں بنائیں یا آف شور کمپنیز بنائیں. اگر آپ کو اور کچھ نہیں ملا, صرف ایک گڑی ہے, وہ بھی عمران خان کے موقف کے مطابق انہوں نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا, توشہ خانہ سے انہوں نے قیمت دے کر وہ گڑی لی ہے اور پھر آگے انہوں نے بیچی ہے, تو ٹھیک ہے. لیکن اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہمارے ملک میں کوئی کیس منطقی انجام کو پہنچے گا یا نہیں پہنچے گا؟ ایک آدمی جس نے وہ چوری کا مال خریدا ہے, فار ایگزامپل ان کے بقول عمران خان صاحب نے چوری کی اور وہ چوری کا مال بیچ دیا. اچھا, عمران خان صاحب کو پکڑیں, عدالت کے سامنے لے جائیں, کس بات کا انتظار آپ کر رہے ہیں؟ اور وہ شخص جس نے چوری کا مال خریدا ہے اس کو بھی پکڑیں, لے جائیں اور اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں. اگر تو کچھ غلط ہوا ہے تو یقیناً ان کو سزا ملنی چاہیے. میرا موقف یہ ہے, کوئی آدمی بھی قانون سے اوپر نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے صرف یہ ڈرامے بازیاں کرنی ہیں کہ گڑی فروخت ہو گئی, گڑی فلاں شخص نے خرید لی, اب وہ شخص آ کر پریس کانفرنس کر رہا ہے, عمر فاروق ظہور جو ہے, اور اس پر بھی میں اس کی نجی زندگی کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا, وہ بھی ایک کرپٹ آدمی ہے, اس پر کیسز ہیں, ناروے میں بھی, دوسرے ممالک میں بھی, پاکستان میں بھی اس پر کیسز ہیں. اب کس نے اس کو فیڈ کیا, کس نے اس کو یہ کہا کہ آپ اس طریقے سے بیان دیں, یہ تو بہرحال ہمارے اداروں کا, عدالتوں کا کام ہے. لیکن کیا پاکستان میں آپ عام چوروں کے ساتھ یہی سلوک کرتے ہیں کہ جس شخص نے چوری کی اور چوری کا مال خریدا, پولیس تو پکڑ کر اس کو لے جاتی ہے اور پھر ہماری پولیس منوا بھی لیتی ہے؟ تو بھائی وہی طریقہ استعمال کریں, پکڑیں اور پکڑ کے عدالت کے سامنے پیش کریں, اور اگر انہوں نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کو سزا دیں. لیکن میڈیا کی منافقت دیکھیں, ابھی ہمارے پرائم منسٹر صاحب برطانیہ میں ڈیلی میل نے جن کو فائن کیا ہے, سیلاب زدگان کی امداد کے لیے جو رقم ادھر 15 لاکھ پاؤنڈ آئی, انہوں نے 10 لاکھ پاؤنڈ اپنے سن ان لا کو دے دیا. اس پر کوئی بات نہیں ہو رہی. اربوں ڈالر کی جو کرپشن ہو رہی ہے, جو پیسہ منی لانڈر ہو کر باہر گیا ہے, اس پر کوئی بات نہیں کر رہا. اب لے دے کے وہ توشہ خانہ میں صرف ایک گڑی ہے, یہ ہماری قوم کی ذہنی پستی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ عمران خان کو سزا نہیں ملنی چاہیے, اگر انہوں نے کوئی غیر قانونی کام کیا ہے تو بالکل ان کو سزا ملنی چاہیے, سزا دیں. لیکن آپ جس نے وہ چوری کا مال خریدا ہے اس کو عدالت کے سامنے پیش کریں. آپ اس کو ٹیلی ویژن پر بٹھا کر اس سے آپ پریس کانفرنس کروا رہے ہیں. تو بھائی عام جو لوگ چوری کا مال پاکستان میں خریدتے ہیں, عام لوگ, ان کے ساتھ بھی آپ ایسا ہی سلوک کرتے ہیں, ان کو بھی آپ اسی طریقے سے پروٹوکول دیتے ہیں. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا, اب لوگ بیوقوف نہیں ہیں, قوم باشعور ہو چکی ہے, اویئرنیس آ چکی ہے, میڈیا نے لوگوں کو خبردار کر دیا ہے, لوگوں میں اویئرنیس ہے. تو پاکستانی لوگوں کے ساتھ یہ مذاق نہ کریں. اگر اس نے کوئی غلط کام کیا ہے عمران خان نے, پکڑیں, عدالت کے سامنے پیش کریں. جس شخص نے وہ چوری کا مال خریدا ہے, اب وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے اس کو نہیں بیچا, اس نے کہیں اور سے خریدا ہے. تو بھائی جو دبئی میں یا دیگر بڑے بڑے جو اس طرح کے سپر سٹورز ہوتے ہیں نا, جہاں پر امیر لوگ جا کر شاپنگ کرتے ہیں, بلکہ جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, ترقی یافتہ ممالک, وہاں پر تو ہر دکان پر CCTV کیمراز لگے ہوتے ہیں, ریکارڈنگ عام ہوتی ہے. اس طریقے سے جو بڑے سٹورز ہوتے ہیں جہاں پر VIP لوگ جا کر, امیر لوگ جا کر شاپنگ کرتے ہیں, تو وہاں پر تو 24 آور CCTV کیمراز لگے ہوتے ہیں. تو اس میں تو 2 منٹ میں پتہ چل جائے گا. آپ وہ فوٹیج نکلوائیں اور دیکھ لیں. تو اس طریقے سے یہ مذاق ہو رہا ہے. اور کتنے مہینے ہو گئے ہیں جی, توشہ خانہ سے گڑی چوری ہوگی, گڑی, او بھائی اگر گڑی چوری ہے پکڑیں, اس کو عدالت کے سامنے پیش کریں, اس کو سزا دیں, اینڈ آف سٹوری. لیکن یہ پاکستان میں ایک تماشا لگایا ہوا. پہلے جس طریقے سے اب کسی طاقتور کو کوئی سزا ملتی ہے پاکستان میں, کیس بنا دیا جاتا ہے, وہ ریفرنس دائر ہو گیا, عدالت نے طلب کر لیا, نیب نے طلب کر لیا, کیس چلتے رہتے ہیں, بعد میں جی ڈیل ہوگی, کیس صاف ہو گئے. اب کم سے کم چلو اسی کیس کو منطقی انجام تک تو پہنچاؤ. جس شخص نے وہ چوری کا مال پکڑا ہے اس کو عدالت کے سامنے پیش کرو. اگر کوئی چیز غیر قانونی ہوئی ہے تو ان کو سزا دو, اگر نہیں ہوئی تو پھر اس کیس کو ختم کرو. لیکن اگر آپ کو عمران خان صاحب کے دور اقتدار میں اس کی اور کرپشن نہیں ملی, پیسہ منی لانڈرنگ نہیں ملا, اس کے فلیٹس, شوگر ملز, پلازے, اس کی جائیدادیں, اس کی زرعی زمین اگر نہیں ملی, اگر صرف آج آ کے ایک گھڑی آپ کو ملی ہے, تو پھر عام لوگ تو یہ بات کریں گے نا کہ دوسرے سیاستدانوں کی نسبت عمران خان جو ہے وہ ایک شریف آدمی ہے. تو اب اگر اس کیس میں کوئی غیر قانونی چیز ہوئی ہے تو اس کو عدالت کے سامنے پیش کریں اور اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.